का वो घर था, 17 दिन वहाँ रही थी। ये जहाँ पे हम लोग आए हैं अभी, ये दूसरी ज़ियारत है। यहाँ पर 43 लोग दफन हैं, ख़ानदान इस्मत व तहारत के 43 लोग यहाँ पे दफन हैं। सबसे पहले जब यहाँ से आप लोग एंटर होंगे तो एक ज़री नज़र आएगी अंदर जाके। उस ज़री में 40 इमामज़ादे और 40 इमामदादियाँ हैं। 40 उन्हीं के नाम पर इस एरिए का नाम चहल अख्तरान पड़ा। इस जगह को चहल अख्तरान कहते हैं। ये दूसरी ज़ियारत है आज की, चहल अख्तरान। चहल अख्तरान यानी चहल कहते हैं 40 को, अख्तरान जमा अख्तर की, अख्तर यानी सितारे, स्टार। चहल अख्तरान यानी 40 स्टार, 40 सितारे। चूँकि ख़ानदान इस्मत व तहारत के 40 लोग यहाँ पर दफन किए गए, इसलिए उनका नाम उन्हीं के नाम के ऊपर यानी चहल अख्तरान यानी 40 के तादाद की वजह से पड़ गया है। तो 40 खबरें अंदर हैं। ये कौन लोग हैं? ये 7वें इमाम की औलाद हैं, 9वें इमाम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और 3 इमाम की औलाद यहाँ पर दफन हैं। बेटा, बेटी, पोते, पोतियाँ, नवासे, नवासियाँ, ये सब मिला कर के 40 की तादाद यहाँ पर है। फिर और आगे जाएंगे आप 5-10 कदम तो एक दूसरी ज़री आएगी, उसमें 2 लोग दफन हैं। एक मूसा मुबरका जो 9वें इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम के बिला फसल बेटे हैं, बगैर किसी फासले के, क्योंकि 9 इमाम के 2 बेटे थे, एक मूसा मुबरका और एक इमाम अली नकी हादी अलैहिस्सलाम। और भी बेटे, लेकिन मूसा मुबरका थे और सिलसिले सादात आगे बढ़ा है। खुलासा ये कि 9 इमाम के बेटे हैं मूसा मुबरका, और उसी ज़री में जहाँ मूसा मुबरका दफन है एक पत्थर और लगा है, वो मूसा मुबरका के पोते जनाब अहमद भी दफन है। तो ज़री एक है, पहली ज़री आप देखें उसमें 40 लोग हैं, दूसरी ज़री में 2 लोग हैं, तो ये 42 लोग हो गए। और एक सामने यहाँ पर पर्दा लगा हुआ है, देखिए एक ज़री यहाँ पर है। यहाँ पर जनाब ज़ैद हैं जो 4थे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पोते दफन हैं। तो ये 3 ज़रिए यहाँ पर हैं, 43 लोग यहाँ पे इस एतबार से दफन हैं। सबसे ज़्यादा अहमियत यहाँ पर मूसा मुबरका की है। क्यों? इसलिए कि वो इमाम जवाद अलैहिस्सलाम 9 इमाम के 9th इमाम के बिलाफसल बेटे हैं और मुहद्दिस से अपने दौर के साहिब करामत थे, रावियान हदीस में आपका शुमार होता है। कहते हैं कि यहाँ पर एक खातून रहती थी, उसके बेटे का नाम मोहसिन था। एक्सीडेंट हो जाता है, सर में चोट हो जाती है तो होश में नहीं आता है। डॉक्टरों ने कह दिया कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बचना बहुत मुश्किल है, मगर ये कि दुआ करी जा कर के। तो उनकी माँ चूँकि यहीं रहती थी और उस ज़माने में आज भी कालीन का काम ख़वातीन यहाँ करती हैं, कालीन बिनती हैं यहाँ पर। तो उनकी माँ आई और आने के बाद ज़री को पकड़ लिया और कहा, मूसा मुबरका आप मेरे बेटे को शिफायाबी अता करिए। दुआएं मांगी और कहा कि अगर आपने मेरे बेटे को शिफा दे दी तो मैं एक कालीन ला करके आपके हरम में गिफ्ट करूंगी, हदिया करूंगी। ये कह के अभी बाहर गई थी कि हॉस्पिटल से एक आदमी वापस आया और कहने लगा, मोमिना मुबारक हो, तुम्हारा बेटा शिफायाब हो गया। तो इतने बड़े साहिब करामत अब्दुल्लाह बैजत का नाम सुना होगा आपने। वो कहते थे जिस इंसान ने भी मूसा मुबरका की खिदमत की, जो 9 इमाम के बेटे यहाँ दफन हैं, वो गोया तमाम अइम्मा मासूमीन की रज़ायत को उसने हासिल कर लिया। ये तमाम मासूमीन खुश होते हैं। मूसा नाम था, मुबरका इसलिए कहते थे चेहरे पे निकाब डाल के चलते थे, बुरका, क्योंकि बनी अब्बास की हुकूमत थी, वो मारना चाहते थे आपको, छुप के रहते थे। और दूसरी वजह लिखी है कि नज़र बद का शिकार ना हो जाएं, क्योंकि इस्लामी कॉन्सेप्ट है। आयतों का बेचना ये सही नहीं है, लेकिन नज़र बद इंसान को लग सकती है। 6ठे इमाम की हदीस है, अगर मुर्दों से पूछा जाए कि तुम्हें कैसे मौत आई, तो उनमें मेजॉरिटी और अक्सरियत की होगी, वो कहेंगे कि हमें नज़र बद लग गई थी और हमारा सही इलाज रिवायात और दुआओं से नहीं हुआ, जिसकी वजह से हम मर गए। ऊँट को भी अगर नज़र बद लग जाएगी तो नहर कर दिया जाएगा और उसे लोग देख पर चढ़ा के खा जाएंगे। तो नज़र बद का कांसेप्ट है, उससे बचने के लिए सूरह यासीन है, आयतुल कुर्सी है, मुअव्विज़तैन है, कुल औज़ु बिरब्बिन्नास है, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक है, ये सब हमेशा पढ़ते रहना चाहिए, क्योंकि बाद इंसानों की नज़र खन्नास होती है। इसीलिए हमारा रिवायात में है कि कोई चीज़ अच्छी देखो, किसी बच्चे को अच्छा देखो तो फ़ौरन हाय ना कर दो, बल्कि सुभान अल्लाह कहो, माशा अल्लाह कहो, अल्हम्दुलिल्लाह जैसी वर्ड इस्तेमाल करो, ताकि ये नज़र बद से ये लोग महफूज रहें। आखिरी बात, मूसा मुबरका मुहद्दिस थे, और आज दुनिया में अगर कोई सैयद नहीं और सैयद बना है, बनावटी सैयद है, तो ये जायज़ नहीं है। दाखिलुन नसब और खारिजुन नसब दोनों जाननमी है। जो सैयद है अपने आप को सैयद से इनकार करे वो भी सही नहीं, और जो सैयद नहीं अपने आप को सैयद लिख के वो भी सही नहीं है। आज पूरी दुनिया में मैं एक सवाल करता हूँ,
امام موسی کاظم علیہ السلام کے 7ویں امام کے 7th امام کے 35 اولاد 35 اولاد تھی، اور امام رضا علیہ السلام کے صرف ایک بیٹا تھا، صرف ایک بیٹا 9 امام. تو موسوی سادات زیادہ ہونا چاہیے یا رضوی سادات؟ موسوی سادات زیادہ ہونا چاہیے. اچھا، ایک بات اس کا جواب دیتا ہوں ابھی. دوسری بات، ہمارے ائمہ معصومین میں سب سے کم اولاد جس امام کو ملی ہے وہ 8ویں امام ہے. سب سے زیادہ اولاد جس امام کو ملی ہے وہ 7th امام ہے. خود امام رضا علیہ السلام 35 بھائی بہن تھے، لیکن امام رضا علیہ السلام میں کوئی بیٹا نہیں تھا. اچھا، امام کی کل عمر جو ہے وہ 55 سال کی تھی 8ویں امام کی. 47 سال تک کوئی اولاد نہیں تھی. تو اپنے دشمن اپنے لوگ بھی تانا دینے لگے تھے کہ آپ کیسے امام ہیں، 47 سال کے ہو گئے، آپ میں کوئی اولاد نہیں. امام تو ہوتا ہے جس کی وجہ سے دوسروں کو اولاد ملتی ہے. تو آپ نے جواب دیا تھا کہ مجھے اللہ ایک بیٹا عطا کرے گا کہ جو پھر کائنات میں اس سے بابرکت بیٹا نہیں پیدا ہوگا. اسی لیے مینشن کیا ہے روایات میں بعض چیزوں کو کہ رہائی کی دعا مانگنا ہے زندان سے 7ویں امام کا واسطہ دو، چونکہ وہ زیادہ زندان میں رہے. علم کی دعا مانگنا ہے مولا کائنات کا واسطہ دو، چونکہ وہ باب العلم ہے. مریضی کی دعا مانگنا ہے صحت یابی کے لیے تو امام سجاد علیہ السلام کا واسطہ دو وغیرہ. اسی لیے کہتے ہیں اگر تمہیں رزق کی دعا مانگنا ہے، چونکہ لفظ برکت امام رضا علیہ السلام نے اس بچے کے لیے استعمال کیا 9 امام علیہ السلام کے لیے، تو کہتے ہیں جلدی قبول ہو جاتی ہے. آپ کسی امام سے کوئی بھی دعا مانگو گے چلے گا، قبول ہوگی انشاءاللہ. لیکن کہیں پر جلدی قبول ہونے کے اسباب میں سے یہ ہے کہ 9 امام سے چونکہ برکت کا لفظ امام نے استعمال کیا ہے. تو سوال یہی ہے کہ کیا وجہ بنی کہ آج موسوی سادات کم ہیں، رضوی سادات زیادہ ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے ہمارے 14 معصومین میں صرف 2 معصوم کو مقتول نسل ہونے کا، لاولد ہونے کا تانا دیا گیا ہے. ایک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، ایک امام رضا علیہ السلام کو. آپ دیکھیں ہمارے انڈیا میں رائج بھی تھا. امام حسین اسلام کی نماز کے بعد امام حسین اسلام کی زیارت کے لیے جب کھڑے ہوتے ہیں، امام کی زیارت کے فوراً بعد امام رضا علیہ السلام تک آ جاتے ہیں، بیچ میں سب غائب کر دیتے ہیں. بہرحال کوئی نہ کوئی وجوہات ہوتی ہے، سب کا بھی پڑھیں اچھی بات ہے، لیکن یہ کوئی وجہ تھی. وجہ کیا تھی؟ ہم کو دنیا میں آپ کو ایسے فرقے مل جائیں گے کہ امام علیہ اسلام کو مانتا ہے لیکن 5 امام کو نہیں مانتے، 5ویں کو مانتے ہیں 6ٹھے کو نہیں مانتے، 6ٹھے کو مانتے ہیں 7ویں کو نہیں مانتے، 7ویں کو مانتے ہیں 8ویں کو نہیں مانتے. ایسے فرقے ہیں، لیکن کوئی فرقہ ایسا دنیا میں نہیں ہے کہ جو 8ویں کو مانتا ہو لیکن 9ویں کو نہ مانتا ہو. یعنی جو انسان 8 امام تک آ گیا، 8ویں امام تک نا، پھر وہ 12 امام تک پہنچ گیا. تو ایک نظر کو مرکوز کرنے کے لیے علماء نے کیا کہا تھا؟ اس امام کو توجہ دلائی ہے امام رضا علیہ السلام کی طرف. کیوں؟ اسی لیے کہا گیا کہ امام رضا علیہ السلام کی زیارت کا ثواب امام حسین اسلام کی زیارت سے زیادہ ہے. بعض جگہ لکھا ہے. وجہ پوچھا گیا مولا ثنا امام سے، کہا کہ دیکھو اس امام کی زیارت کے لیے بھی مظلوم ہے، کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس امام کی زیارت کے لیے جو 4تھے امام کو مانتے ہیں 4تھے تک وہ بھی آتے ہیں، جو 5ویں تک مانتے ہیں وہ بھی آتے ہیں، جو 7ویں تک مانتے ہیں وہ بھی آتے ہیں، جو 8ویں تک مانتے ہیں وہ بھی آتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ لیکن امام رضا علیہ السلام تک جو 7ویں امام تک پہ رک گئے ہیں ان میں سے کوئی نہیں آتا ہے. جو امام رضا یعنی 12ویں امام کو جو مانتا ہے وہی یہاں پر آتا ہے. اسماعیلی یہاں نہیں آتے، بورے یہاں نہیں آتے، قادیانی. تو اس لیے کہ میرا مولا، میرا بابا مظلوم اتنا ہے کہ اس کے پاس صرف 12 امام ماننے والے شیعہ آتے ہیں، ہر شیعہ نہیں آتا ہے. تو آپ نے دیکھا، غور کیا؟ اس لیے چونکہ 7ویں امام کو دانا نہیں دیا گیا تھا، صرف 2 لوگوں کو دانا دیا گیا، رسول اکرم کو اور امام رضا علیہ السلام کو. تو اللہ نے کہا میں دونوں کی نسل کو پھیلاؤں گا. رسول اللہ کو بیٹی دے کے اس کی نسل کو اتنا اللہ نے پھیلایا کہ آج فاطمہ سلام اللہ علیہ کی نسل سے ایک امام زمانہ پردہ غیب میں ہے، اور امام رضا علیہ السلام کو چونکہ مختون نسل ہونے کا تانا دیا گیا تھا، اس لیے اللہ نے کہا مکر و مکر اللہ واللہ خیر الماکرین. اگر دشمن سازش کر رہا ہے اس امام کے ساتھ تو نہ صحیح اس کا ہم جواب دیں گے، ہم ایک ہی بیٹا دیں گے 9 امام، لیکن اس کی نسل کو کائنات میں اتنا پھیلائیں گے کہ دنیا کے چپے چپے میں رضوی سادات موجود ہوں گے. یہ دشمن نے جو تانا دیا تھا اس کا جواب گویا دیا. آج آپ دیکھ لیں برقعی سادات دنیا میں جتنے ہیں، رضوی سادات دنیا میں جتنے ہیں، جوادی سادات جتنے دنیا میں ہیں، اور تقوی سادات جتنے دنیا میں ہیں، یہ چاروں کے مورث اعلیٰ یہی موسیٰ مبارکہ ہیں جن کی آپ زیارت کرنے کے لیے آئے ہیں. ان چاروں سادات کے مورث اعلیٰ یہی ہیں. 9 امام کی نسل بہرحال پھیلی الحمدللہ، اور آج امام رضا علیہ السلام کی نسل سے موجود دنیا کے کونے کونے میں افراد موجود انشاءاللہ ملیں گے. 3 امام زادوں کے بارے میں نے تفصیل سے بتا دیا.